अस्सलाम वालेकुम, मैं हसन तैमूर जखड़ और आप देख रहे हैं टीवी टुडे डिजिटल। आज जो हम मौजू लेके आए हैं वो इस वक्त पूरे मुल्क में बड़ी शिद्दत के साथ ज़ेर बहस है और वो मौजू है इंतखाबी उम्मीदवारों के साथ किया जाने वाला सलूक। इसके ऊपर हमारे साथ आज मौजूद होंगे इम्तियाज़ शाद, लेकिन उससे पहले हम पूरा इस वाक़े का जिक्र करते हैं और अपने साथ हम लाइन पे लेंगे सीनियर सहाफ़ी और अब पॉलिटिकल वर्कर और उम्मीदवार, उसी हल्के से उम्मीदवार हैं साबिर बुखारी हमारे साथ होंगे। आज हम डिस्कस कर रहे हैं जमशेद दस्ती साहब का जो वाक़या हुआ है, जो उन्होंने एक वीडियो आज अलग सुबह जारी की है जिसमें बताया गया कि जी उनकी बीवी को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनके घर में पुलिस वाले घुसे हैं, उनको दबाव का निशाना बनाया जा रहा है। इस वाक़े के ऊपर हम बात करेंगे साबिर बुखारी से। साबिर बुखारी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? जी जी बिल्कुल जी। जी, हम आपको वेलकम करते हैं शो पे। जी, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि ये वीडियो बड़ी ज़ेर गर्दिश है और दूसरी जानिब पुलिस वाले या सरकारी इंतजामिया इसको मानने से इनकार कर रही है। आप क्योंकि उस हल्के से ताल्लुक़ रखते हैं और इलेक्शन भी लड़ रहे हैं पीपी से, तो आप मुझे बताइएगा कि क्या सूरत हाल है इस इलाके, ये क्या फुटेज वाकई असली है, इस तरह का वाक़या कोई हुआ है? जी, सबसे पहले बहुत शुक्रिया हसन तैमूर जखड़ साहब आपका, आपने मुझे मुदऊ किया। तो हसन साहब, जैसे आप देख रहे हैं कि 2 साल से जब से ये रिजीम चेंज हुआ है उसके बाद की जो सूरत हाल है पूरे मुल्क में, आप देख रहे हैं ये पहला की वाकया नहीं है। इस तरह के दर्जनों वाकयात जो है वो पूरे पाकिस्तान में हो चुके हैं। आप उस्मान डार की वालदा का वाकया देखें या दूसरे कई वाकयात देखें, तो वो वाकयात भी इसी सिलसिले की कड़ी हैं। मतलब इसको डिनाई करना बनता ही नहीं है। इससे बड़े बड़े वाकयात हो चुके हैं पूरे मुल्क में। अब क्योंकि ये जो वाकया है, अब देखिए हम इसका नहीं शायद तो नहीं है, मगर जिस तरह के हालात चल रहे हैं मुल्क में, तो उसको देखकर और जिस तरह से 5-6 दिन से, 1 हफ्ते से जमशेद दस्ती के घर का जो घेराव किया गया है, वहाँ पे पुलिस की गाड़ियाँ मौजूद हैं 24 घंटे, वहाँ पे खुफिया वाले मौजूद हैं, वहाँ पे पुलिस के नाके मौजूद हैं। पूरे इलाके को, पूरा जो हमारा हल्का है इसकी सर्विलेंस हो रही है। यहाँ पे एजेंसीज के लोग मौजूद हैं और पुलिस यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव है। ख़ासतौर पर इसी हल्के की बात करूँ तो एक जो MPA के अभी उन्होंने डॉक्यूमेंट जमा करवाया है, रिजेक्ट में इमरान धनोत्र, उनके घर का भी सूरत हाल है कि उनके भी 2-3 दिन पहले घर घुस गई है पुलिस रात को, और उसके जो तजवीज़ कुनंदा है उसके बेटे को उठा लिया गया है। तो यहाँ पे तो हालात बहुत डिफरेंट हैं। यहाँ पे ऐसे खौफ व हरास है और एक तरह का जुल्म आप कह सकते हैं कि जुल्म किया जा रहा है यहाँ पे। अच्छा साबिर, अगर जमशेद दस्ती की तरफ अगर हम हैं तो जमशेद दस्ती के घर की 5-6 दिन से वो जो है सर्विलेंस की जा रही थी, उसको मॉनिटर किया जा रहा था और वीडियोस वो भी वायरल हो चुके हैं कि किस तरह जमशेद दस्ती के घर के बाहर पुलिस की गाड़ियां और डाले मौजूद हैं। ठीक है, ये इमरान वाकया हुआ है, ये जो इमरान धनोत्र ये वही है जिनका गालबन पेट्रोल पंप और कारोबारी मराकज़ जो है वो सील कर दिए गए थे, मेरे ख्याल में ये वही है। बिल्कुल, उनका पेट्रोल पंप जो है वो भी सील किया गया था। ठीक है, तो हल्के की सूरत है क्या उस वक्त, क्या किस अवाम का, किस जमात का ज्यादा जोर है उस साइड पे? जी, जमात तो हालांकि बिल्कुल रूरल एरियाज है और ये खास किस्म के इलाके हैं जहाँ पे स्टेटस को का बहुत ज्यादा वोट होता था। मगर ये पहला मौका है, शायद पाकिस्तान जब से बना है ये पहला मौका है कि स्टेटस को की सियासत यहाँ पे खत्म हो चुकी है। चाहे जितना भी यहाँ पे जागीरदार या सरदार या तुमनदार है उसका वोट खत्म हो चुका है। अब इंडिविजुअल वोट है और इंडिविजुअल वोट जो है हर घर का तकरीबन, अगर हम, क्योंकि मैं खुद भी यहाँ पे कंटेस्ट कर रहा हूँ इलेक्शन TP 271 से, तो हम लोगों के पास जा रहे हैं, उनसे वोट की अपील कर रहे हैं। तो वोट जो है अभी वोटर को रुझान स्टेटस को के और वो जो स्टेट है उसके अगेंस्ट है। दूसरी तरफ वो आजाद की तरफ है, वो PTI की तरफ है, वो इस तरफ है। मगर जैसे नून लीग है, PP है, तो इनका वोट ना होने के बराबर है। मैक्सिमम यहाँ पे 10% वोट नून लीग का होगा, PP का कोई 4-5% वोट होगा, बाकी आजाद का है या PTI का है। चले, बहुत शुक्रिया साबिर, आपने हमें वक्त दिया और मालूमात दी, और अपनी भी हिफाजत कीजिएगा क्योंकि आप खुद भी उम्मीदवार हैं और आपके लिए बेस्ट ऑफ लक भी है। तो हम अब इम्तियाज़ शाह साहब की तरफ चलते हैं, उनसे जानते हैं कि ये जो वाक़यात आ रहे हैं बड़े तसलसल से आ रहे हैं और ये तकरीबन 1.5-2 साल से, तो ये शायद आप कह सकते हैं कि पहले शायद ये कहीं गलत और सही के मानों में होता था, लेकिन अब ये रवायत बना दी गई है कि जो
مخالفت کی سائڈ پہ کھڑا ہے یا مخالف سائڈ پہ کھڑا ہے تو اس کو دبانے کے لیے کوئی بھی اخلاقی جو ہے اقدار وہ نہیں فالو کی جا رہی. تو امتیاز شاہ صاحب آپ کیا کہیں گے, ہم کس طرح کے دور میں جی رہے ہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جیسے کہ ہمیں ابھی بتایا بھی جا رہا ہے کہ وہ ایک رورل ایریا ہے, دیہاتی ایریا, خاص طور پر میرا خیال ہے یہ جنوبی پنجاب کی یہ بیلٹ ہے ساری. اچھا, وہاں کی نا کچھ روایات بھی ہیں. وہ روایات یہ ہیں کہ آپ کسی کے گھر بھی سر پر کپڑا لیے بغیر داخل نہیں ہو سکتے ہیں. اس طرح کی روایات میں جب آپ زندہ ہیں تو وہاں پر پولیس کا داخل ہو جانا, دیواریں پھلانگ کے اور خواتین کو زد و کوب کر لینا, یہی کافی ہے. اس سے اگلی بات تو بہت دور کی ہے. اتنا ہی کافی ہے اس علاقے میں رہنے والے فرد کے لیے, جیسے سمجھے ان کے ہاں قتل ہو گیا, یعنی یہاں تک یہ سچویشن ہوتی ہے. رہی بات کہ یہ واقعات تسلسل کے ساتھ ہو رہے ہیں, رپورٹ بھی ہو رہے ہیں. اچھا, یہ واقعات کوئی آج کی بات نہیں ہے. اس طرح کے واقعات سیاسی طور پر سیاسی مخالفین کرتے آئے ہیں, لیکن اب چونکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں اور چیزیں واضح ہو رہی ہیں. دوسرا یہ ہے کہ کوئی پی ٹی آئی جو ہے وہ کچھ بہرحال زیر عتاب بھی ہے اور اس کے اوپر سختیاں بھی ہیں, اور ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں خاص طور پر وہ اس سختی کا شکار بھی ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو واقعہ جمشید دستی والا خصوصی طور پر ہوا ہے, یہ بڑا دردناک ہے. جس انداز میں جمشید دستی صاحب بیان کر رہے ہیں, وہ کرب اور تکلیف میں جو وہ منظر پیش کر رہے ہیں, وہ تو عام آدمی جو ہے وہ ہل جاتا ہے اس بات کو سن کر بھی اور دیکھ کر بھی. لیکن یہاں پہ ہمارے اداروں کی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ دیکھیں کہ ساری باتیں اگر ان کی طرف انگلیاں اٹھ رہی ہیں تو وہ ان معاملات کو ذرا باریک بینی کے ساتھ دیکھیں کہ کہیں کوئی ایسا تو نہیں ہو رہا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں کو مس یوز کر رہے ہوں. واقعات تو ہو رہے ہوں لیکن ان کے نوٹس میں نہ ہوں یہ واقعات جن کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے. اور خاص طور پہ ہماری عدلیہ کا بڑا کردار ہونا چاہیے یہاں پہ کہ فی الفور نوٹس لینا چاہیے اور اس طرح کے واقعات کو رکنا چاہیے. اگر یہ واقعات پھیلتے ہیں تو معاشرے کے اندر یہ آپ یاد رکھیے گا پینک پھیلے گا اور سوسائٹی جو ہے وہ پہلے ہی پولرائزیشن کا شکار ہے. میں یہاں پہ آپ پولرائزیشن کی آپ نے بات کی, بالکل میں اسی طرف آ رہا تھا کہ دیکھیں پہلے ہی مختلف جو ہیں صوبوں کے اندر ایک چلتی ہے پنجاب کو لے کے, کبھی بلوچ ناراض ہیں, کبھی پختون ناراض ہیں, سریکی بھی کبھی کبھی کہتے تھے کہ ہمارے حقوق نہیں مل رہے. اب جب یہ واقعات ہو رہے ہیں یہ پیور سیاسی بیس پہ ہوتے ہیں, آپ نے بھی کہا ہوتے ہیں, لیکن اب یہ اگر اس کو علاقائی بیس پہ لے گئے, زبان پہ لے گئے اور اس کو بنیاد بنا کے کوئی ایک نئے تنازع کی بنیاد ڈال دی تو ذمہ دار کون ہوگا؟ مجھے اس کا چھوٹا سا مختصر جواب دیجیے. دیکھیے بات پتہ ہے کیا, اس ملک کے اندر جو ہے وہ پچھلے 40 سے 50 سالوں میں جو کرتوت کیے گئے ہیں, سیاست دانوں نے جو یہاں پر رنگ رلیاں, جسے میں تو لفظ کہوں گا کہ وہ منائی ہیں یہاں پہ سیاست کے ساتھ اور خاص طور پہ جمہور کے ساتھ, یہ اس کا نتیجہ ہے. آپ نے دیکھا پہلے کتنی ویڈیوز آتی تھی, کبھی کسی کی ویڈیو لیک ہو رہی ہے, کبھی کسی کی لیک ہو رہی ہے. نون لیگ کے ساتھ کیا ہوا, یہی ہوتا رہا. ان کے بھی بہت سارے ذمہ داران کی ویڈیوز منظر عام پر آنا شروع ہو گئی. پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہوا, یہی ہوتا رہا. ان کی بھی ویڈیوز منظر عام. اب پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, یہی ہو رہا ہے. تو یہ سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ یہ جب تک نہیں کرنا چھوڑیں گے تب تک ہماری جمہوریت آگے نہیں بڑھ سکتی اور معاشرے میں یہ بالکل امن نہیں ہو سکتا ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو آپ کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اس طرح کے واقعات کے اندر مزید شدت بھی آئے گی. یہ جو الزام ہوتا ہے نا کہ یہ جو ہمارے کوئی ادارے کر رہے ہیں, تو یہ خاص طور پہ یہ اداروں پر تو ایسے بلیم لگ جاتا ہے نا. یہ سیاستدان خود بھی اپنے علاقائی سطح پر اتنے تگڑے ہوتے ہیں کہ ان کے ہاتھوں ایس ایچ اوز اور وہاں علاقائی سطح پر بہت سارے یہ کام خود بھی کروا لیتے ہیں اور وہ اداروں پر الزام لگ جاتا ہے. اور بعض لوگ بھی بہرحال کچھ اس چیز کا موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس طرح کا کوئی سمپتی ہمدردی والا ایلیمنٹ بھی لے کر سامنے آ جاتے ہیں. یہ بڑی اس کے اوپر بہرحال تحقیق ہونی چاہیے. اگر ایک بندہ جو ہے وہ اپنی وائف کے اوپر بات کر رہا ہے کہ میری وائف کے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا ہے, تو یہ بھی کوئی عام بات نہیں ہے. کوئی ایک خامد اگر یہ بات کہہ رہا ہے تو اس سینس میں دیکھ کر بھی ہماری عدلیہ کو کوئی نہ کوئی نوٹس لینا چاہیے. ٹھیک, آپ نے بالکل درست نشاندہی کی ہے کہ یہ واقعات لازمی نہیں کہ کوئی ادارہ یا کوئی اس طرح کی چیز کر رہے ہو, یہ مقامی سطح پہ بھی ہو سکتے ہیں. بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان واقعات کی روک تھام یا چیک اینڈ بیلنس عدلیہ اور ان اداروں کی کہیں نہ کہیں ذمہ داری ضرور ہے, کیونکہ اگر وہ اس سے صرف نظر کریں گے, کوتاہی برتیں گے, تو کل کو جب یہ لوگ اقتدار میں اگر آ گئے تو ظاہری بات ہے اس کا رد عمل بھی آ سکتا ہے اور وہ جو بھی ہو وہ عوام کے لیے یا پاکستان کے لیے مشکلات کا باعث ہو سکتا ہے. ناظرین, ہمیں یہاں پہ اجازت دیجیے. اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو یا آپ کے ذہن میں بھی کوئی اس طرح کے خدشات آ رہے ہو, آپ ضرور کھل کے کمنٹس میں آگاہ کیجیے ہمیں, ہم اس پہ بھی اس موضوع کو بھی زیر بحث لائیں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.